أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطارق مكية. سورة الطارق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. इसको लंबा करेंगे मद है वस्समाई वत्तारिक ठीक है वमा अदराक को तीन अंश के बराबर नंबर करेंगे और राग को मोटे पढ़ेंगे ठीक है वमा अदराक मत्तारिक النجم الثاقب यहाँ वक़फ करेंगे तो अन नज्म पढ़ेंगे ठीक है वक़फ नहीं करेंगे तो फिर काफ को नून से मिलाएंगे ठीक है तो आइए दोबारा इसको पढ़ते हैं वमा अदराक मत्तारिक नजमु थाक़िब इख़फ़ा करेंगे नून साकिन में राइट इन कुल्लु नफ्सिल लम्मा अलैहा हाफिज़ عليها حافظ عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق مما خلق مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما خلق من ماء دافق نون سائلنٹ ہے اس میم کو اس میم سے ملائیں گے اور غنہ کریں گے اور مد ہے اس کو لمبا کریں گے ٹھیک ہے یہاں تنوین ہے حمزے کے نیچے اور تنوین کے بعد دال ہے حروف اخفاء میں سے تو یہاں اخفاء بھی کریں گے رائٹ
دوبارہ سماعت فرمائیں اس آیت کو. خلق من ماء دافق. خلق من ماء دافق. يخرج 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 من بين الصلب من بين الصلب. ٹھیک ہے, اس میم کو اس میم سے ملائیں گے, میم بین الصلب پڑھیں گے, نون سائلنٹ ہے, رائٹ. میم بین الصلب والترائب. والترائب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من إنه على إنه على رجعه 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 لقادر لقادر. وقف کریں گے تو اسراء کو باریک پڑھیں گے, اس لیے کہ اس سے پہلے, اس سے ماقبل کسرہ ہے, زیر ہے, ٹھیک ہے, زیر ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے را کو باریک پڑھیں گے. لقادر لقادر انہ علی رجعہ لقادر يوم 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 تبلى السرائر تبلى السرائر. یہاں بھی آپ کو باریک پڑھیں گے, اس سے پہلے زیر ہے, ٹھیک ہے. یوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له فما له فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر ناصر ناصر. یہاں بھی راگ باری پڑھیں گے وقف کی صورت میں, رائٹ. فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر. وقف میں روان میں دونوں میں را باریک ہوگی, اس لیے کہ را کے نیچے زیر ہے, ٹھیک ہے. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والسماء والسماء ذات الرجع ذات الرجع. تا کو ملائیں گے را سے اور عین ساکن کریں گے عین کو, ٹھیک ہے. جیم آلریڈی ساکن ہے. والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض والأرض
ذات الصدع ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل فصل إنه لقول فصل إنه لقول فصل وما هو بالهزل وما هو بالهزل وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون يكيدون إنهم يكيدون إنهم يكيدون غنى ہے کمپلیٹ کرے غنے کو إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين فمهل الكافرين ٹھیک ہے وقف کریں گے اس میں تو پھر اس کو لمبا کریں گے ادروائز لمبا نہیں ہوگا ٹھیک ہے فمهل الكافرين فمهل الكافرين امهلهم أمهلهم أمهلهم رويدا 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 فمهل الكافرين أمهلهم رويدا إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم جزاك الله خيرا ویورس سامعین و ناظرین اگلے سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی ہمارے اسلامی چینل قرآن ٹیچر یو ایس اے کو سبسکرائب کیجئے اگر دنیا کی کسی بھی کنٹری سے کسی بھی ٹائم قرآن کلاس جوائن کر سکتے ہیں کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے کسی بھی ٹائم جو ہے آپ قرآن کلاس اسلامی تعلیمات کی کلاسیں جوائن کر سکتے ہیں اور ہمیں اجازت دیجیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ